بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج کی حدیث: اللہ تعالیٰ سے اپنے اوپر خرچ کروائیے. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال قال اللہ عز و جل انفق انفق علیکا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ کا اپنے بندوں کو ارشاد ہے کہ تم دوسروں پر خرچ کرتے رہو، میں تم پر خرچ کرتا رہوں گا.